بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. فیڈرل انویسٹیگیشن ایجنسی یعنی ایف آئی اے میں بہت بڑی بھرتیوں کا اعلان کیا گیا ہے. 2023 کی یہ پہلی بھرتی ہیں. سب انسپکٹر، اے ایس آئی، سپاہی، ڈرائیور اور بھی کافی ساری ویکنسیز ہیں. ٹوٹل ملا کر 199 ویکنسیز بنتی ہیں. اس ویڈیو کے آخر میں مکمل جو ہے نوٹیفیکیشن جو سرکاری طور پر آفیشیل ہے وہ بھی ہم نے شیئر کیا ہے. اس میں بھی تعداد لکھی ہوئی ہے اور ویڈیو کے شروع میں جو ہم نے ہر ایک کی علیحدہ علیحدہ تعداد ہر ویکنسی کی اور ساتھ اس کی جو کوالیفیکیشن وہ بھی دی ہے. مزید اس طرح کی ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب فرما دیں تاکہ آنے والے ہر اپڈیٹ بآسانی آپ تک پہنچ سکے. تو اس میں میل فیمیل سارے اپلائی کر سکتے ہیں. پرائمری، مڈل، میٹرک، انٹر، گریجویشن، ماسٹر تک یہ مکمل جو ویکنسیز ہیں وہ آئی ہوئی ہیں. 15 میں سے کیل کی 4 سیٹس ہیں جی. ایج 18 سے 30 سال بھی ہے, کچھ میں 18 سے 25 سال ہے, کچھ میں 35 سال بھی ہے. تو یہ ساری آپ کے سامنے موجود ہے تفصیل. اور اس کے بعد سب انسپکٹر کی 8 سیٹس ہیں, کلرک کی اپر ڈویژن کلرک کی 1 سیٹ ہے, اسسٹنٹ سب انسپکٹر کی 16 سیٹس ہیں, لوور ڈویژن کلرک کی 6 ہیں, اور 122 کانسٹیبل کی سب سے زیادہ سیٹس ہیں. کانسٹیبل کی انٹر ایف اے یعنی 12ویں کلاس انہوں نے مانگی ہوئی ہے. یہ مکمل نوٹیفیکیشن موجود ہے, اس کو دیکھیں. ویڈیو دیکھنے کا شکریہ. اللہ حافظ.